کہہ دیتا تو کیا تھا؟ زلیخا نے کہا کہ یوسف نے مجھے گمراہ کیا، تو اللہ نے کہا گورنر کی بیوی نے کہا کہ اس تیرے غلام نے مجھے گمراہ کیا، اور فرعون کی بیوی نے کہا یا اللہ میرا جنت میں گھر بنا، آسیہ نے کہا اگر اللہ کہتا تو کیا مسئلہ تھا؟ آسیہ فرعون کی بیوی کا نام ہے، آسیہ نے کہا یا اللہ میرا جنت میں گھر بنا دے، نہ اللہ نے نیک عورت کا نام لیا ہے نہ بد عورت کا نام لیا ہے، یہ بتایا ہے کہ عورت کا تو نام بھی پردے کی چیز ہے، وہ بے پرد ہو کر بازاروں میں کیسے جا سکتے؟ یہ تو ایسی مقدس چیز ہے کہ اس کو پردے میں رکھو، صرف مریم کا نام آتا ہے، مریم مریم سورہ مریم، واذکر فی الکتاب مریم اذ انتبذت من اہلها مکانا شرقیا فاتخذت من دونهم حجابا فارسلنا الیہا روحنا فتمثل لها بشرا سویا قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا قال انما انا رسول ربک لاہب لک غلاما زکیا قالت انا یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر ولم اک بغیا قال کذلک قال ربک هو علی ہین ولنجعلہ آیۃ للناس ورحمۃ منا وکان امرا مقضیا فحملته فانتبذت به مکانا قصیا فاجاءها المخاض الى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها الا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا فهزي اليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر احدا فقولي اني نذرت للرحمن صوما فلن اكلم اليوم انسيا فاتت به قومها تحمله قال يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا اخت هارون ما كان ابوك امرأ سوء وما كانت امك بغيا فاشارت اليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال اني عبد الله اتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا اينما كنت فاوصاني بالصلاه والزكاه ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت ويوم ابعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. یوں اللہ نے حضرت مریم کو کھول کے بیان کیا، مریم کو اس لیے بیان کیا، مریم کا نام اس لیے بیان کیا کہ مریم کے بیٹے کو لوگوں نے اللہ کا بیٹا بنایا، تو اللہ نے کہا میرا نہیں ہے مریم کا ہے، اللہ لم یلد ہے ولم یولد ہے، متخذ صاحبۃ ولا ولدا، لم یتخذ صاحبا ولا ولدا، ولم تکن له صاحبا، نہ اس کی بیوی ہے نہ بچہ ہے، نہ اس نے کسی کو متبنا بنایا ہے، وہ پاک ہے صمد ہے، لم یلد ہے لم یولد ہے، احد ہے واحد ہے، مالک ہے مالک الملک ہے، ذو الجلال والاکرام ہے، رحمان ہے رحیم ہے. میرے بھائیو اس اللہ کو اپنا بناؤ، اس اللہ کو اپنا بناؤ، وہ جو چاہے گا ہو جائے گا، حکومتوں کے بدلنے سے کام نہیں چلے گا، حکومتیں نہ ہمارا بنا سکتی ہیں نہ بگاڑ سکتی ہیں، یہ تو خود بیچارے اور آج کے سارے مسلمان حکمران وہ صرف جھنڈے کی گاڑی کے مالک ہیں اور ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں، ساری باغ ڈور تو غیروں کے ہاتھ میں ہے، ان سے کیا گلا کرنا یا انہیں کیا برا بھلا کہنا، یا عوام ٹھیک ہو چکے ہوں تو پھر ہم حکمرانوں کو برا بھلا کہیں، جب نور پور میں بھی اندھیرا چھایا ہوا ہو اور 100 میں 90 آدمی نماز نہ پڑھتا ہو اور 100 میں 100 نوجوان ماں باپ کا نافرمان ہو، ہر گھر میں گانے بجانے کی آواز ہو، راتوں کو ننگے ناچ دیکھے جاتے ہوں، شراب پی جاتی ہو، زنا کیا جاتا ہو، میں نور پور کا نام لے دیا، سارے پاکستان کا یہی حال ہے، بیان نور پور میں ہو رہا تھا تو کہیں آپ ناراض نہ ہوں، سارے پاکستان کا یا میں اپنے ضلع ملتان کا نام لیتا ہوں، جب ملتان میں شراب بک رہی ہو اور زنا کے اڈے چل رہے ہوں اور قتل و غارت کے بازار گرم ہوں اور ریڑی والا بھی نافرمان ہو اور مل والا بھی نافرمان ہو، ریڑی والا بھی نماز چھوڑے، مل والا بھی نماز چھوڑے، سپاہی بھی نماز چھوڑے اور آئی جی بھی نماز چھوڑے، ریڈر بھی نماز چھوڑے اور صدر پاکستان بھی نماز چھوڑے، تو پھر کس کو گلا دیں، کس کو گلا دیں، کس کو گلا دیں، کس کے؟ اپنے آپ کو اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن. پیشکش اسلامک وائس اسٹوڈیو فیصل آباد، فون نمبر 04. کسی قوم کا سفینہ حکمرانوں کی وجہ سے نہیں ڈوبتا، ہر قوم کا سفینہ ان کے اپنے اعمال کی وجہ سے ڈوبتا ہے. حکمران تو تھوڑے سے ہوتے ہیں، 100 200 500 1000 لاکھ 2 لاکھ 15 کروڑ انسانوں کی تقدیر اس لیے نہیں ہاری
کہ حکومت نکمے لوگوں کے ہاتھ میں ہے، 15 کروڑ انسانوں کی تقدیر اس لیے ہار گئی ہے، اندھیرے اس لیے چھا گئے، بادل اس لیے روٹ گئے، بارشیں بے موسم ہو گئیں، دریا خشک ہو گئے، بجلیاں ختم ہو گئیں، جو ملک جھیلوں آبشاروں سے بھرا ہوا ہو وہاں بجلی نہ ہو، اس کی وجہ حکمران نہیں ہے، اس کی وجہ نور پور فیصل آباد کے مسلمان ہیں، اس کی وجہ ملتان کے مسلمان ہیں، اور اس کی وجہ کراچی لاہور کے مسلمان ہیں، جو 100 میں 100 اللہ کے نافرمان ہیں۔ سارا بازار جھوٹ پہ ہے، سارا بازار خیانت پہ ہے، سارے بڑے تاجر سود پر ہیں، سارے بڑے افسر، اللہ ہر جگہ لگے گا، اللہ مطلب سارے، سارے سے مراد اکثر، سارے سے مراد 99، لیکن 99 کے بعد ایک ایسا آئے گا، ایک ایسا آئے گا جو اللہ سے ڈرتا ہوگا، ایک ایسا آئے گا جس کا ترازو صحیح ہوگا، اگر وہ بھی نہ ہوتا تو زمین ہمیں نگل جاتی، آسمان ہم پہ ٹوٹ پڑتا، بجلیاں کڑک جاتی اور سائقہ اڑا دیتی، ہوائیں ہمیں پتہ نہیں کہاں جا کے پھینکتی، پانی پاگل ہو کر پتہ نہیں کہاں بہا کے لے جاتے۔ یہ انہیں لوگ، میرے رب کا فرمان یاد آیا بڑے زمانے کے بعد، لولا شباب خشع وشیوخ رکع واطفال رضع وبہائم رتع لصب علیکم العذاب صبا۔ کہ سنو فیصل آباد والو، اگر تم میں کچھ ایسے جوان نہ ہوتے جو راتوں کو اٹھ کے میرے سامنے روتے ہیں، اور ایسے جھکی کمر والے بوڑھے نہ ہوتے جن کی اولاد بھی ان کو چھوڑ چکی ہے اور وہ سسک سسک کے زندگی گزار رہے ہیں اور موت کی تمنا کر رہے ہیں، یا اللہ موت ہی بھیج دے، جنہیں جنا تھا انہوں نے ہی پوچھنا چھوڑ دیا، یا اللہ موت ہی بھیج دے، اگر یہ بوڑھے نہ ہوتے، وہ اطفال رضع، اور یہ دودھ پینے والے معصوم بے گناہ بچے نہ ہوتے، وہ بہائم رتع، اور یہ تمہارے گائے بھینس گھوڑے جانور بے زبان اور معصوم، کوئی ان پر عیب نہیں، اگر یہ نہ ہوتے تو میرا عذاب تم پہ بارش کے قطروں کی طرح برس جاتا۔ میرے بھائیو، بے برکتی اس لیے نہیں آئی کہ حکومت بری ہے، بے برکتی اس لیے آئی ہے کہ بازار کا تاجر جھوٹا ہے، بددیانت ہے، نوجوان بدماش ہے، نافرمان ہے، اپنی جوانی کو اللہ سے ٹکرا رہا ہے۔ میرے رب کا گلہ ہے، میرے رب کا گلہ سنو، گلہ، ابن آدم جعلت رک قرارن فی بطن امک، تجھے ماں کے پیٹ میں کس نے ٹھکانہ دیا، تیرے ماں باپ نہیں ہے، تیرے رب نے۔ وغشیتک فی غشائن، تجھے پردوں میں لپیٹا، تیرے رب نہیں ہے، تیرے ماں باپ نے۔ وعلمتک الجلوس فی بطن امک، تجھے ماں کے پیٹ میں بیٹھنا کھیلنا کودنا سکھایا، تیرے رب نہیں ہے، کسی اور نے۔ فلما انتمت مدت اشہرک، پھر 9 مہینے میں تیرے خد و خال بنائے، تیرے نوک پلک سنوارے، تیرا دل، تیرے پھیپھڑے، دماغ، ہڈیاں، گوشت، پوست سارا بنایا، جب دنیا میں آنے کا وقت آیا، اوحیت الی الملک الموکل بالارحام فاخرجک علی ریشۃ من جناحہ، تیرے 9 مہینے ماں کے پیٹ میں پورے ہوئے، میں نے فرشتوں کو بھیجا، اس نے پر مارا اور راستہ کھولا اور پروں کے اوپر تجھے نکال کے باہر لایا۔ یہ تیرے رب نے کیا یا لیڈی ڈاکٹر نے کیا؟ اور جب یہ ہو گیا اور تو ماں کی گود میں آ گیا، تو لا لک سن تختا، تیرے دانت نہیں تھے تو کاٹ سکے، ولا لک یدن تبتش، تیرے ہاتھ نہیں تھے تو پکڑ سکے، ولا لک رجلن تمشی، تیرے پاؤں نہ تھے کہ تو چل سکے، پیشاب تیرے اوپر، پخانہ تیرے اوپر، نہ تو درد بتائے، نہ تو بھوک بتائے، رونے کے سوا تیرا کام کوئی نہیں ہے۔ میں نے دو جانوں کو تیرے لیے بے قرار کر دیا، دو جانوں کو تیرے لیے بے قرار کر دیا، اور دودھ کے 2 چشمے میں نے تیرے لیے جاری کیے۔ ادرت لک عرقین رقیقین ینبعان لک لبنا خالصا دافئا فی الشتاء و باردا فی الصیف، جب تو ماں کی گود میں بے بس ہو کر گرا، تو میں نے ماں کی چھاتی سے دودھ کے دو چشمے تیرے لیے جاری کیے، جو گرمیوں میں ٹھنڈا اور سردیوں میں گرم دودھ تجھے پلانے کے لیے تیار ہو گئے۔ وجعلت لک حنانا فی صدر ابویک، تیرے ماں باپ کو تیرے لیے پاگل کر دیا، لا یاکلان حتی تشبع، تو کھائے نہیں وہ کھاتے نہیں ہیں، تو سوئے نہیں وہ سوتے نہیں ہیں، تو روئے وہ روتے ہیں، تو ہنسے وہ ہنستے ہیں، تو بیمار ہو تو اس سے پہلے وہ بیمار پڑ جاتے ہیں، تو تڑپے وہ تجھ سے پہلے تڑپتے ہیں، تیری ہائے پر ان کی دھاڑ دھاڑ ہوتی ہے۔ یہ میں نے 2 جانوں کو تیرے لیے بے قرار کیا، تو کھائے نہیں وہ کھاتے نہیں، تو سوئے نہیں وہ سوتے نہیں۔